بہاون نگر ڈی پی او قدس بے کے حکم پر ضلع پولیس کا جرائم پیشہ انیت کے خلاف کریک ڈاؤن، ناجائز اسلحہ اور بھاری مقدمے شراب برآمد، گرفتار مجرم کے خلاف مقدمہ در. تفصیلات کے مطابق ڈسٹرکٹ پولیس افیسر بہاون نگر قدس بے کے احکامات کی روشنی میں ضلع پولیس کے جرائم پیشہ انیت کے خلاف کریک جاری ہے. ضلع کے مختلف تھانوں کی حدود میں جرائم پیشہ افراد کے خلاف کارروائی کی گئی. محمد اکرام، تحصیل رپورٹر، ڈیلی نیوز، بہاون نگر. باہر جو چاہو بدلاؤ، اندر سے تبدیلی لاؤ. وائٹل پیو، زندگی جیو.